नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 11वां पारा सूरह यूनुस, आयत नंबर 59 to 65। लफ्ज़ी तर्जुमा। कुल कह दीजिए अराई तुम, भला तुम देखो तो, माँ जो अंज़लल्लाहु नाजिल किया है अल्लाह ने, लकुम तुम्हारे लिए, मन रिज़्क़ की रिज़्क़ से, वजअल तुम तो क्या ठहराया है तुमने, मिन्हु इसमें से, हरामन कुछ हराम, व हलालन और कुछ हलाल। कुल कह दीजिए अल्लाहु क्या अल्लाह ने आज़ीना हुक्म दिया लकुम तुम्हें, अम या अलल्लाहि अल्लाह पर तफ्तारून तुम इफ्तरा करते हो। वमा और क्या जन्नु गुमान है, अल्लाह जीना उनका जो, यफ्तारूना इफ्तरा बांधते हैं, अल्लाह अल्लाह पर काज़िबा झूठ, यौमल क़यामत क़यामत के दिन, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ज़ू फ़ज़लिन बड़े ही फ़ज़ल वाला है, अलन्नासी लोगों पर, वलाकिन्ना और लेकिन अक्सर लोग, ला यशकुरून शुक्र नहीं करते। वमा और नहीं तकूना आप होते हैं, फ़ी शअनिन किसी हाल में, वमा और नहीं ततलू आप पढ़ते, मिन्हु इसमें से, मिन कुरान इन कुछ कुरान, वला और ना तामलून आप कोई अमल करते हैं, मिन अमलिन कोई भी अमल, इल्ला मगर कुन्ना हम होते हैं, अलैकुम तुम्हारे सामने, शहूदा गवाह। सुभान अल्लाह। इस जब तुफीज़ूना कि जब तुम मसरूफ़ होते हो, फ़ी इसमें, वमा और नहीं, याज़ुबू कुछ पोशीदा, और रब्बी का आपके परवरदिगार से, मिन मिस्काल ज़र्रातिन ज़र्रा बराबर भी, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, वला फिस समाई और ना ही आसमान में, वला और ना ही असगारा छोटा, मिनल ज़ालिका इससे, वला और ना ही अकबारा बड़ा, इल्ला मगर फ़ी किताबिन मुबीन एक रोशन किताब में है। अला सुन लो, इन्ना बेशक औलिया अल्लाह अल्लाह के दोस्त, ला खौफुन ना कुछ खौफ होगा, अलैहिम इन पर, वला और ना ही हों वो यहज़नून गमगीन होंगे। अल्लाह जीना वो लोग जो आमन ईमान लाए, वकान और थे वो तजत्ताकून परहेजगार रहे, लहम उनके लिए बुशरा खुशखबरी है, फिल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में, व फिल आखिराती और आखिरत में भी, ला तब्दीला नहीं बदलती, ली कालिमातिल्लाहि अल्लाह की बातें, ज़ालिका यही है, हुवल फौज़ुल अज़ीम बड़ी कामयाबी, वला ना यहज़ुन का आपको ज़ुर्दा करें, कौलहुम उनकी बातें, इन्ना लिज़्ज़ता बेशक इज़्ज़त लिल्लाहि अल्लाह ही के लिए है, जमीया सब की सब, वह हुवा समीउल अलीम और वह सुनने वाला जानने वाला है। बेशक बेशक फरमाया कह दीजिए तुमने देखा जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिज़्क़ उतारा, फिर तुमने इसमें से कुछ हराम और कुछ हलाल बना लिया। कह दीजिए क्या अल्लाह ने तुम्हें इजाज़त दी है, या तुम अल्लाह पर झूठ बांध रहे हो? और क्या गुमान है इन लोगों का जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं क़यामत के दिन में, बेशक अल्लाह तो लोगों पर बड़े ही फजल वाला है, लेकिन इनमें से अक्सर शुक्र नहीं करते। खाने पीने की चीज़ों और जानवरों में से जो कुछ अल्लाह ने हराम किया है, इसका जिक्र कुरान में कई मुकामात पर आ चुका, और जो कुछ मुशरिकों और रस्म व रिवाज के परस्तारों ने खुद हराम बना लिया था, इसका जिक्र भी ज़ैल में किया जा रहा है। कि अब सवाल ये है कि किसी चीज़ को हलाल या हराम करार देने का इख्तियार तो सिर्फ़ अल्लाह को है। इन लोगों को किसने ये इख्तियार दिया था कि जिस चीज़ को चाहें हराम करार दे लें, जिसे चाहें हलाल करार दे लें? फिर ये बात यहाँ तक ही महदूद नहीं रहती, बल्कि वो इस पर मजहबी तकद्दस का लबादा भी चढ़ा देते हैं और इसे अल्लाह की तरफ मंसूब कर देते हैं। ये अल्लाह का या शरीयत का हुक्म है। अल्लाह ताला इन लोगों से पूछते हैं, आया वो इस निस्बत को किसी अलहामी किताब से पेश कर सकते हैं? ऐसा नहीं कर सकते। इंसाफ वाज़िया है कि ये अल्लाह पर इफ्तरा है, लिहाजा ये दोहरे मुजरिम है। अगली आयत में लोगों के लिए ज़बरदस्त धमकी है जो अल्लाह पर इफ्तरा पर दादी करते हुए कुछ चीज़ों को हलाल और कुछ को हराम बनाते हैं, और इनसे कहा जा रहा है कि क़यामत के दिन इनके साथ क्या किया जाएगा, इस बारे में इनका क्या ख्याल है। इसके बाद अल्लाह ने फरमाया कि इसका लोगों पर बड़ा ही फजल और एहसान है कि इनकी दीनी और दुनियावी खैर ख्वाही करते हुए कुरान नाजिल किया और हलाल और हराम को बयान किया। सूरत नाम में फरमाया, उन्होंने कहा कि ये चौपाई और खेती ममनू है, इसके सिवा कोई नहीं खाएगा जिसे हम चाहेंगे इनके ख्याल के मुताबिक, और कुछ चौपाई हैं जिनकी पीठें हराम की गई हैं, और कुछ चौपाई हैं जिन पर वो अल्लाह का नाम नहीं लेते। इस पर झूठ बांधते हुए अनकरीब वो इन्हें इसकी जजा देगा जो वो झूठ बांधते थे।
اور انہوں نے کہا کہ ان چوپاؤں کے پیٹ میں وہ ہے جو وہ خالص ہمارے مردوں کے لیے ہے اور ہماری بیویوں پر حرام کیا ہوا ہے، اور اگر وہ مرد ہو تو وہ سب اس میں شریک ہے، ان قریب وہ انہیں ان کے کہنے کی جزا دے گا، بے شک وہ کمال حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ بے شک ان لوگوں نے خسارہ اٹھایا جنہوں نے اپنی اولاد کو بے وقوفی سے کچھ جاننے بغیر قتل کیا، اور اللہ نے انہیں جو کچھ دیا تھا اسے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے حرام ٹھہرا لیا، یقیناً وہ گمراہ ہو گئے اور ہدایت پانے والے نہ ہوئے۔ اور فرمایا نہیں آپ کسی حال میں ہوتے اور نہ ہی ان کی طرف سے آنے والے قرآن میں سے کچھ پڑھتے ہیں اور نہ تم کوئی عمل کرتے ہو مگر ہم تم پر شاہد ہوتے ہیں جب تم اس میں مشغول ہوتے ہو، اور تیرے رب سے کوئی ذرہ برابر چیز نہ زمین میں غائب ہوتی ہے اور نہ ہی آسمان میں، اور نہ اس سے کوئی چھوٹی چیز ہے اور نہ بڑی، مگر ایک واضح کتاب میں موجود ہیں۔ اس آیت میں بیک وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مخاطب کیا گیا ہے اور مشرکین مکہ کو بھی۔ ان دونوں کی سرگرمیوں کا تقابلی جائزہ پیش کیا گیا ہے، یعنی ایک طرف تو آپ کی ذات مبارکہ ہے جنہوں نے لوگوں کی ہدایت کے لیے دن رات ایک کر دیا تھا، آپ اسی مقصد کے لیے اپنی جان تک کھپا رہے ہیں، لوگوں کو جا جا کر قرآن سکھا رہے ہیں اور اس کے ذریعے جہاد کر رہے ہیں، اور جب لوگ ایمان نہیں لاتے تو آپ کو انتہائی صدمہ ہوتا ہے۔ دوسری طرف آپ کے مخالفین ہیں جو آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو دکھ دینے اور تکلیفیں پہنچانے، مسلمانوں کا مذاق اڑانے اور اسلام کی ہر راہ سے روکنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے اور کوئی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی اس کی آنکھوں سے اوجھل نہیں رہ سکتی۔ گویا اس آیت میں کافروں کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ جو کرتوتیں بھی تم کرتے ہو یا کرنے کا ارادہ رکھتے ہو، سب کچھ اللہ کے علم میں پہلے ہی سے موجود ہے، پھر وہ تمہاری ایک ایک حرکت کو دیکھ بھی رہا ہے اور وہ ریکارڈ بھی ہوتی جا رہی ہے، لہٰذا اپنی ان سرگرمیوں کے انجام کی ابھی سے فکر کر لو۔ اور نبی کو یہی بات کہہ کر تسلی دی جا رہی ہے اور صبر کی تلقین کی جا رہی ہے۔ فرمایا سن لو بے شک اللہ کے دوست ان پر نہ کوئی خوف ہے نہ وہ غمگین ہوں گے جو ایمان لائے اور بچا کرتے تھے، یعنی گناہوں سے بچا کرتے تھے۔ سورہ بقرہ میں فرمایا نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیرو، اور لیکن اصل نیکی اس کی ہے جو اللہ اور یوم آخرت اور فرشتوں اور کتاب اور نبیوں پر ایمان لائے اور مال دے اس کی محبت کے باوجود قرابت والوں، یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں اور مانگنے والوں کو اور گردنیں چھڑانے میں، اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے، اور جو اپنا عہد پورا کرنے والے ہیں جب عہد کرے، اور خصوصاً جو تنگ دستی اور تکلیف میں اور لڑائی کے وقت صبر کرنے والے ہیں، یہی لوگ ہیں جنہوں نے سچ کہا اور یہی بچنے والے ہیں۔ اللہ ہمیں ان میں شامل کرے، آمین ثم آمین۔ فرمایا کہ انہی کے لیے دنیا کی زندگی میں خوشخبری ہے اور آخرت میں بھی، اور اللہ کی باتوں کے لیے کوئی تبدیلی نہیں، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ولیوں کو دنیا میں جو بشارتیں دی جاتی ہیں، ان سے مراد وہ بشارتیں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قرآن مجید اور احادیث صحیحہ میں دی گئی ہیں، جیسا کہ سورہ زمر میں ارشاد فرمایا لیکن وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈر گئے ان کے لیے بالا خانے ہیں، جن کے اوپر خوب بنائے ہوئے بالا خانے ہیں، جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہیں۔ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ بے شک سورہ شورى میں فرمایا اور آپ ظالموں کو دیکھیں گے کہ اس سے ڈرنے والے ہوں گے جو انہوں نے کمایا، حالانکہ وہ ان پر آ کر رہنے والا ہے، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے وہ جنتوں کے باغوں میں ہوں گے، ان کے لیے جو وہ چاہیں گے ان کے رب کے پاس ہوگا، یہی بہت بڑا فضل ہے۔ یہ ہے وہ چیز جس کی خوشخبری اللہ اپنے ان بندوں کو دیتا ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے۔ سیدنا ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا گیا کہ آپ اس شخص کے بارے میں کیا فرماتے ہیں جو اعمال صالحہ کرتا ہوا اور لوگ اس کی تعریف کریں؟ آپ نے فرمایا یہ مومن کے لیے فوری بشارت ہے۔ سبحان اللہ۔ فرمایا اور آپ کو ان کی باتیں غمگین نہ کریں، بے شک عزت سب اللہ کے لیے ہے، وہی سب کچھ جاننے والا اور وہی سب کچھ سننے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کے استہزاء سے بعض اوقات دل برداشتہ بھی ہو جاتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کافروں کی جھوٹی باتوں کی پرواہ نہ کریں اور غم نہ کھائیں، عزت تو سب اللہ ہی کے لیے ہے، وہی عزت کا مالک ہے، جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، اور اسی نے آپ کو عزت دی ہے
کافروں کے استہزاء سے آپ کی عزت میں کوئی فرق نہیں آتا۔ بے شک سورۃ منافقون میں فرمایا وہ کہتے ہیں یقیناً اگر ہم مدینہ واپس گئے تو جو زیادہ عزت والا ہے وہ اس میں سے کم عزت والوں کو ضرور ہی باہر نکال کریں گے، حالانکہ عزت تو صرف اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اور ایمان والوں کے لیے ہے، اور لیکن منافق نہیں جانتے۔ بہت خوبصورت آیات، بہت خوبصورت۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔